سیدی مولا سیدی مولا سیدی مولا سیدی مولا السلام علیک یا موسی کاظم السلام علیک یا موسی کاظم سیدی مولا سیدی مولا سیدی مولا سیدی مولا یا ابن الزهراء یا موسی بن جعفر یا ابن الزهراء یا موسی بن جعفر باب الحوائج یا موسی بن جعفر سیدی مولا سیدی مولا سیدی مولا کیسا قیدی ہے کہ مرنے پہ بھی آزاد نہیں کیسی غربت ہے جنازے پہ بھی فریاد نہیں میرے مولا پہ ہوئی کون سی بیداد نہیں ہائے نزدیک کوئی رونے کو اولاد نہیں ایک سو تنہا یا موسیٰ بن جعفر ابن الزہرا یا موسیٰ بن جعفر ابن الزہرا یا موسیٰ بن جعفر سیدی مولا سیدی مولا ملکہ قم کا پدر والی مشہد کا پدر سیرت مصطفی وارث حوض کوثر ہائے مظلومی جنازہ ہے سر راہ گزر جبکہ موجود ہے رونے کو پسر اور دختر پل پہ تلاشا میں چودہ برس کیسے گزارے ہوں گے صورت اشک مسلے پہ ستارے ہوں گے تو وہ زنجیر بھلا کس نے اتارے ہوں گے غمزدہ عرش پہ قرآن کے پارے ہوں گے کیسے دوپر سا یا موسیٰ بن جعفر ابن الزہرا یا موسیٰ بن جعفر ابن الزہرا یا موسیٰ بن جعفر دے تنہائی تھی اور موسیٰ کاظم مولا ختم بینائی تھی اور موسیٰ کاظم مولا ستم آرائی تھی اور موسیٰ کاظم مولا موت گھبرائی تھی اور موسیٰ کاظم مولا وقت کڑا تھا یا